बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 17 अप्रैल है, इतवार का दिन, शाम का वक्त। आप सब का मेज़बान आपके अपने चैनल पे नए प्रोग्राम के साथ जावेद इकबाल हाज़िर खिदमत है। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आपने इफ्तारी कर ली होगी, अच्छे मूड में होंगे, दिन अच्छा गुजरा होगा क्योंकि छुट्टी का दिन था, काम कोई नहीं था ना, घर पे रेस्ट ही की होगी सारा दिन और अपनी एनर्जी रेस्टोरेशन का काम किया होगा, अपनी तवानाई जमा की होगी नए सिरे से अगले हफ्ते में इस्तेमाल करने के लिए। जी, आज शाम के वक्त तस्बे मामूल जो आपको पहला सेगमेंट हमारा होता है वो आज की कहानी मुलाहिज़ा फरमाएं। अच्छा, कई लोगों को बड़ा शौक होता है अजीब अजीब कामों का। ऐसे ऐसे लोग शौक पाल लेते हैं कि जिनका कोई जवाब नहीं बनता, जिनका कोई तुक नहीं होता। इसी तरह से एक साहब ने शौक पैदा हुआ दिल में कि जी मैंने किसी जिन को अपने काबू में करना है, किसी भूत को अपने काबू में करना है, अपना गुलाम बनाना है, जितने चाहूँगा उससे काम करवाऊँगा और चुटकियों में वो मेरे सारे काम मुंह से निकलते ही करेगा और मज़ा आ जाएगा ज़िंदगी का। अच्छा, वो बंदा कई साल तक कब्रिस्तानों में चिल्ले काटता रहा, दाएं बाएं, ऊपर नीचे, आगे पीछे, हर किस्म के उसने जादू टूने करके देख लिए, लेकिन कोई जिन भूत उसके काबू में, उसके कब्जे में ना आया। अब वो एक दिन मायूस होके बैठ चुका था कि अब ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि मेरे पास जितने नॉन हरबे थे, जो मेरे इल्म में जो कुछ मैंने सुना था, लोगों ने बताया था, उन सब पे अमल करके देख लिया, ना कोई जिन मुझे मेरे काबू में आया, ना भूत मिला है। इसका मतलब है ये मुमकिन ही नहीं है, ये हो ही नहीं सकता। लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसे किसी इमाम मस्जिद साहब ने बताया कि फ़लाँ जंगल में चले जाओ, वहाँ पे एक अल्लाह का वली रहता है, दरवेश रहता है, वो तुम्हारे इस मामले में तुम्हारी कोई ना कोई मदद कर देगा, उम्मीद है। आदमी के चेहरे पे ये देखें, उसे एक रोशनी की किरण नजर आ गई है, एक लाइट नजर आ गई, होप, वेव ऑफ होप उसे दिखाई दी। तो वो तो उसकी तो आंखों की चमक की और हो गई, आंखों में चमकना शुरू हो गया, खुशी उसके चेहरे पे तहरीर की हुई थी। वो भागा, सरपट भागा, सर पे पांव रख के भागा और भागता हुआ उसके बताए हुए पते पर अल्लाह के दरवेश की झोंपड़ी में जा पहुंचा, जंगल में। और जाकर कोई बात नहीं की, 4, 6, 10 दिन उनकी सिर्फ खिदमत और सेवा करता रहा कि मुझे अल्लाह का दरवेश खुद पूछेगा कि मैं किधर किस काम से और क्यों यहाँ आया उनके पास। अल्लाह के दरवेश ने मुनासिब नहीं समझा, वो रूखी सूखी उनके साथ, वो भी जो वो खाते थे वो मुसाफिर को भी देते रहे, दिन गुजरते रहे। लेकिन तंग आकर उसने कहा, बाबा जी आपने मुझसे आने का मकसद नहीं पूछा, आपने मेरा मतलब क्यों नहीं पूछा आने का। तो अल्लाह के वली ने कहा, दरवेश ने बोला, बात यह है कि अगर तू सब्र कर लेता कुछ दिन और तो शायद कुछ और होता, लेकिन अब वही होगा जो तू चाहता है। बता क्या मकसद है तेरे आने का, चाहता क्या है, क्यों खिदमत कर रहा है, क्यों सेवा कर रहा है दिन रात मेरी। कहने लगा, बाबा जी बात ये है कि मैंने 101 हरबा इस्तेमाल की है, लोगों के बताए हुए कायदे कुलिये, जंतर मंतर, दुनिया और माफिया का कोई छोड़ा ही नहीं मैंने। मेरे कब्जे में एक जिन भूत चाहिए मुझे। अब अल्लाह के वली के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। उन्होंने कहा, अल्लाह के बंदे, वो एक मखलूक ऐसी है जिस पे हमारा ईमान और अकीदा है, वो अलहदा से मखलूक है, इंसानों के साथ उनका कोई चीज़ मेल नहीं खाती। आप क्यों ऐसा करना चाहते हो, और वो तो खतरनाक भी हो सकता है भूत आपके लिए, और वो किसी दिन गुस्से में आकर आपको भी खा सकता है, जिंदा निगल लेगा तुम्हें। छोड़ दो इस ख्याल को, दफा करो, रहने दो। इसी जिंदगी में आप अपने हाल में खुश रहना सीख लो, यही बहुत कुछ है।
لیکن کہاں سمجھتا ہے جی، غرض مند کہتے ہیں دیوانہ ہوتا ہے. جب کسی کے دل و دماغ پہ کوئی بات چھا جاتی ہے نا، اسے کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا، نہ سجھائی دیتا ہے، نہ سنائی دیتا ہے. ایسا ہی کچھ اس آدمی کے ساتھ تھا جس کا نام تھا عبدالسلام. عبدالسلام نے بار بار ضد کی، کوشش کی کہ بابا جی نہیں، مجھے اپنی منزل پہ پہنچنا ہے، میں نے وہ کام کر کے رہنا ہے جس کے لیے، جس مقصد کے لیے میں گھر چھوڑ کر یہاں پہ آیا. کافی سمجھانے بجھانے کے باوجود اللہ کے ولی کی بات میں وہ نہیں آیا. اور مسافر نے یہ کہا کہ جی میں اپنا مطلب اور اپنے مقصد کے بنا اب یہاں سے جانے والا نہیں ہوں. کچھ بھی ہو جائے، میں کوئی بھی قیمت ادا کرنے کو تیار ہوں، چاہے کچھ بھی ہو جائے، میں نے جن بھوت کو اپنے قبضے میں کرنا ہے. تو اللہ کے ولی نے اس کی یہ ضد دیکھ کر کہ یہ ٹلنے والا نہیں ہے، بتا دیا اسے، چند الفاظ بتا دیے کہ یہ پڑھا کرو، اور ایک مخصوص پیریڈ کے بعد 40 ڈیز کے بعد آپ کے پاس وہ مخلوق آ جائے گی. لیکن یہ ذہن میں رہے کہ آپ نے اسے فارغ نہیں بیٹھنے دینا، بھوت کو فارغ نہیں بیٹھنے دینا. اسے کوئی نہ کوئی، اگر وہ کام کوئی نہ ہوا نا تو پھر وہ یہ کرے گا کہ آپ کو کھا جائے گا، زندہ نگل لے گا. آپ کو مسافر نے یہ کہا بابا جی کہ ایسے کیسے ہو سکتا، میرے پاس تو کرنے کو کام ہی اتنے ہیں، اسے سر کھجانے کی فرصت نہیں ملے گی، وہ کام مجھے کھائے گا، اس کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوگا، اسے وقت ملے گا تو میری طرف آئے گا نا، مجھے کھانے کا سوچے گا بھی کیسے جب میں اسے وقت سے پہلے کام ختم کروا لوں گا تو ہی سوچے گا. خیر وہ گیا جی بندہ، واپس جا کر اللہ کے ولی کے بتائے ہوئے نسخے کو، درود کو، سلام کو، یا ان کے بتائے ہوئے الفاظ کو 40 دن تک مخصوص انداز میں اور خاص جگہ پہ بیٹھ کے پڑھتا رہا. اور وہ بھوت اللہ کی قدرت کے ساتھ اس کے سامنے نمودار ہو گیا. اب اس نے کہا بھوت سے کہ جلدی سے ایک کام کرو کہ میرے لیے 2 ایکڑ میں بہت بڑا خوبصورت شاہی بادشاہوں کے جیسا محل بنا دو. اس کا خیال تھا کہ محل بنانے میں سے 2 سال لگ جائیں گے، لیکن اس نے 2 منٹ میں بنا دیا. بھوت نے وہ سارا محل اس کے دیے ہوئے نقشے اور رقبے کے مطابق چٹکیوں میں، چند لمحوں میں تعمیر کر دیا. اور پھر اس نے کہا کہ جاؤ، بھوت سے کہا جاؤ جا کے میرے لیے کوئی سرکاری خزانے کا بندوبست کرو، بادشاہوں کا خزانہ لے کے آؤ. بھوت نے کہا جی ابھی آیا میرے آقا، ابھی آ جاتا ہے. اس کی آنکھیں بند کر کے جب اس نے کھولیں تو اس کے سامنے بادشاہ کا خزانہ پڑا ہوا تھا. اس نے وہ خزانہ پکڑا اور وہ بھی محل میں ٹکا دیا. اب یہ ایک ہی دن میں سارے کام ہو رہے ہیں. وہ خزانہ بھی اس نے وہیں پہ رکھ دیا. اور پھر اس نے یہ کہا کہ یوں یہ کام کرو کہ یہ جو میری بہت زیادہ زمین ہے نا، 10-15 مربع زمین ہے، فوری طور پر اس ساری کو ہل چلا کر بیجو اور اسے کاشت کر دو، اس میں فصل بو دو. اس کا خیال تھا، عبدالسلام کا خیال تھا کہ اسے اس کام پہ کم و بیش 1.5 مہینہ لگ جائے گا، جبکہ اس نے 1.5 گھنٹہ بھی نہیں لگایا وہ بھوت نے. اور وہ اس نے سارا رقبہ ہل چلا کے، کاشت کر کے، بیج بو کے واپس آ کے کہنے لگا حضور مجھے کام بتائیں. اب اس کے چہرے پہ آئی تریلی، پسینہ آیا ماتھے پہ. اس نے کہا اوئے وہ یہ اتنے مربع زمین چند منٹوں میں بو کے آ گیا ہے. اس نے دیکھا کھڑے ہو کے ساری زمین ہل چلے ہوئے تھے، بوئی ہوئی تھی، اسے پانی بھی لگا ہوا، فصل اگ رہی تھی. اب اس کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ وہ بابا جی ٹھیک کہتے تھے
یہ مجھے اب زندہ نہیں چھوڑے گا. اب وہ بھوت پھر سے ظاہر ہوا اور اس نے کہا حضور میں آپ کا غلام ہوں, آپ کا تابع ہوں, مجھے کام بتائیے تاکہ میں فارغ نہ بیٹھوں, اگر مجھے کوئی کام نہ ہوا تو میں آپ کو کھا جاؤں گا, یہ کام کروں گا. اچھا جی, اب عبدالسلام جو تھے ان کے چہرے پہ جو پریشانی کا عالم تھا وہ دیکھنے لائق تھا. کوئی کام, کوئی بات اسے سمجھ نہیں آئی. صرف ایک ہی رستہ اس کی آنکھوں اور دل و دماغ پہ چھایا ہوا تھا کہ میں فوری طور پر اللہ کے اس ولی کے پاس پہنچ جاؤں. اگر میں زندہ صحیح سلامت ان کے پاس پہنچ گیا تو امید ہے میری جان بچ جائے گی, میں مرنے سے بچ جاؤں گا. اس نے دوڑ لگائی اور سیدھا اسی جنگل میں اسی جگہ سے انہی ولی اللہ کے پاس جا کے قدموں میں ان کے پیروں کو پکڑ لیا اور رونا شروع کر دیا زور زور سے. انہوں نے کہا روتا ہے کیوں, بات کر, ہوا کیا ہے تیرے ساتھ؟ انہوں نے کہا کہ جی میرے بک میں, میری کاپی میں, نوٹ بک میں جتنے کام تھے اس نے تو 2 گھنٹے میں سارے ختم کر دیے. جو 2 سال میں ختم ہونے والے تھے وہ 1 دن میں ہی ختم کر دیے, اور اب مجھے کہہ رہا ہے کہ کام بتاؤ. کیا کام بتاؤں اسے؟ اور پھر اوپر سے دھمکی بھی دے رہا ہے کہ اگر نہیں بتاؤ گے, مجھے فارغ بٹھاؤ گے تو میں آپ کو زندہ کھا جاؤں گا. اچھا, یہ سن کر بابا جی کے چہرے پہ پھر سے مسکراہٹ آئی. اصل میں جو غم دیتا ہے نا, دوا بھی وہی جانتا ہے. جو درد دل دیتا ہے دوا بھی اسی کے پاس ہوتی ہے. ایسا نہیں تھا کہ بابا جی کے پاس اس بھوت کا علاج کوئی نہ ہو. انہوں نے کہا کہ یہ لو, ایک کام کرو, میرے کمرے میں جاؤ, میں نے ایک کتے کی دم, مرے ہوئے کتے کی دم کاٹ کے میں نے رکھی ہوئی ہے اپنی جھونپڑی میں, وہ دم پکڑ کے لاؤ. اور اگر آپ تم سے بھوت یہ پوچھے نا کہ مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں, تو اس کو یہ پکڑا دو دم, اور اسے کہنا کہ اس کو سیدھا کر دو, یہ کتے کی دم ہے, اس کو سیدھا کر دو بس. اب وہ بھوت پھر سے نمودار ہوا اس کے گھر میں اور کہنے لگا کہ کدھر گئے ہیں میرے مالک. وہ مالک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ جی یہ لو, میں آپ کے لیے نیا کام لے آیا ہوں, آپ یہ کام کر دیں. اس نے کہا بتائیے کون سا ایسا کام ہے جو میں کر نہیں سکتا؟ انہوں نے کہا یہ میرے پاس ایک جانور کی دم ہے, یہ پکڑو اور اس کو سیدھا کر دو. لو جی, وہ جن صاحب تھے, جو بھوت تھا, جن تھا, جو بھی خلائی مخلوق تھی, اس نے پکڑ کے اسے سیدھا کیا دم کو, وہ چھوڑے اور ٹیڑھی ہو جائے, پکڑ کے پھر سیدھا کرے وہ پھر ٹیڑھی ہو جائے. جب وہ 4-6 مہینے اسی کام پہ لگا رہا, اس نے سوچا, بھوت نے سوچا کہ یہ تو میرے سے کام ہونے والا ہے ہی نہیں. تو اس نے اپنے مالک کے سامنے ہاتھ جوڑے اور کہا یار میں تیری جان بخشتا ہوں, تو مجھے آزاد کر دے. یہ تم نے مجھے وہ کام بتا دیا ہے جس کو میرا باپ بھی نہیں کر سکتا. سارے بھوت مل جائیں, سارے جنات مل جائیں تو مل کر بھی یہ کام نہیں کر سکتے جس کام پہ مجھے تم نے لگا دیا ہے. اور تمہیں یہ سبق کس نے پڑھایا؟ وہ معمولی آدمی نہیں ہو سکتا, وہ پہلے درجے کا سیانہ, عقل مند اور پڑھا لکھا بندہ ہی ہو سکتا ہے. کوئی اللہ کا ولی ہو سکتا ہے جس نے تجھے میرا ٹونا اور ٹوٹکا بتا دیا, ورنہ میں تیرے قابو آنے والا نہیں تھا. میں اپنی شکست تسلیم کرتا ہوں, تم سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں, اور تمہاری زندگی بخشنے کا, تمہاری زندگی سے دفع ہو جانے کا وعدہ کرتا ہوں, اور تم سے بدلے میں صرف اپنی رہائی اور نجات چاہتا ہوں. اب اندھا کیا چاہے 2 آنکھیں. وہ تو پہلے ہی صاحب عبدالسلام صاحب جو تھے وہ تو پہلے ہی یہی چاہ رہے تھے کہ جن اور بھوت خود اپنے منہ سے, اپنی زبان سے یہ بات کہے. انہوں نے موقع غنیمت سمجھا اور اسے آزاد کر دیا اور اپنی جان بخشوا لی. مطلب یہ ہے کہنے کا سائیں کہ یہ جو کتے کی دم ہوتی ہے نا, یہ کبھی سیدھی ہو نہیں سکتی. اس کو کوشش کرنا عبث ہے, فضول ہے, یوز لیس ہے.
थैंकलेस टास्क है। और यही हाल, क्या कभी हम आप एक मिलजुल कर देख कर बैठ कर सोचें कि कहीं कोई हम में ऐसा आदमी तो नहीं है जिसमें यही खूबी पाई जाती हो, वही जो कुत्ते की दुम में होती है। मैंने सुना है कि बाज बंदों की फितरत में भी ये चीज होती है। अब अल्लाह जाने इसमें कितनी हकीकत है, मगर अगर किसी में है तो कैसे उसको सीधा कर लोगे? कैसे राह रास्त पे ला सकते हो आप उसे? नहीं ला सकते। फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर। अल्लामा इकबाल ने कहा था, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्दे नादा पे कलाम नरमो नाजुक बेअसर। उन्होंने कहा कि हीरा कितना हार्ड होता है, कितनी हार्ड और सॉलिड चीज है। फूल की पत्ती से उसे दो टुकड़े किया जा सकता है, मगर जो नादान मर्द होते हैं ना, इंसान होते हैं, वो भी बाज़ औक़ात लातों के भूत होते हैं, वो बातों से नहीं माना करते। तू लाख प्यार के मंतर पढ़ता रहे साजिद, तू लाख प्यार के मंतर पढ़ता रहे साजिद, जिनकी फितरत में हो डसना वो डसा करते हैं। शेर तो लंबा चौड़ा है, ये रुबाई है, लेकिन उसको मैंने सिर्फ मतलब का हिस्सा आपको सुनाया है। जो यहाँ पर इस कहानी पर, इस मौके पर फिट आता था, वो मैंने आपको सुना दिया है। उम्मीद है आज की कहानी आपको अच्छी लगी होगी, आप पसंद करेंगे। आप अपने फीडबैक से, कीमती फीडबैक से आगाह रखा करें, मुझे इंतज़ार रहता है। प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट, आज का सवाल। जी, पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे ये पूछा था कि ये फरमाइए, कुरान मजीद फुरकान हमीद में जिन 5 परिंदों का नाम आया है, जी हाँ 5 परिंदे, वो कौन कौन से हैं? तो वो सरकार नोट फरमा लीजिए। सबसे पहले परिंदा है अबाबील, दूसरा परिंदा है हुदहुद, तीसरा परिंदा है कव्वा, चौथा परिंदा है तीतर, और पंजवा और आखिरी परिंदा है टिड्डी। जी, ये 5 परों वाली मखलूक है, 5 चीजें जिनका नाम कुरान मजीद में आया। अच्छा, बड़ा ही आसान सवाल यार आज पूछता हूं, इस्लामी है, कुरानी सवाल है, बहुत आसान, इससे आसान सवाल कोई हो नहीं सकता। ये फरमा दे कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में सबसे पहले अल्लाह के किस बरगजीदा प्यारे और महबूब नबी का नाम आया है? कुरान मजीद में सबसे पहले जिस नबी का नाम आया है, वो नाम बता दें ज़रा मुझे। उम्मीद है सवाल आपने नोट कर लिया होगा और आपको आता भी होगा। बहुत आसान सवाल है, पहले सिपारे में ही। अभी आपने दो तीन सफ़े पलटेंगे कुरान पाक के और वो खूबसूरत नाम आपको लिखा हुआ नज़र आ जाए। बड़ा मशहूर मारूफ नाम जो बच्चा बच्चा जानता। जी, ये था आज के प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट। अब तीसरे और आखिरी सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं और वो होता है आज का शेर। जी, आज का शेर मैं आपको मज़े का सुनाने जा रहा हूँ। आज का शेर आपकी खिदमत में ये है, चलो कि आज कोहे तूर पे जाते हैं, चलो कि आज कोहे तूर पे जाया जाए। क्या कहा है मैंने? चलो कि आज कोहे तूर पे जाया जाए। एक शिकवा है, बराहे रास्त सुनाया जाए।
یہ تھا جی آج کا شعر. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. خوش رہیں, خوش رکھ رہے, اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کی توفیق مبین عطا فرمائے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اور پاکستان زندہ باد.